Lecture 4 about cryptography. Bismillah करते हैं. And what is cryptography? Cryptography is the science or art of encrypting your data. And by encryption we mean that you try to hide its meaning by transforming your original data or text into some other form of symbols or text where the meaning is now intangible to the hacker or the eavesdropper. तो हमारी कोशिश होती है क्रिप्टोग्राफी में कि हम अपने मैसेज को इस तरह हाइड करें कि अगर कोई हैकर या ईव्सड्रॉपर उस डाटा को ले भी ले तो वो उसको डिकोड करके उस मैसेज को आराम से ना समझ सके, या हम उसको ऐसी लैंग्वेज में रिप्रेजेंट करें जिसके बारे में सिर्फ हमें मालूम हो और रिसीवर को जो है उसे मालूम हो. थ्रू क्रिप्टोग्राफी वी आर ट्राइंग टू हाइड आवर data's meaning, or we are trying to keep it safe and secure from any hacker or the eavesdropper. थोड़ा सा हम क्रिप्टोग्राफी की बेसिक्स को देख लेते हैं. इट्स अ रिच कम्प्लेक्स सब्जेक्ट, इट्स अ चैलेंजिंग वन विच रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ नॉलेज इन द डोमेन ऑफ मैथ्स, स्टैट्स वगैरह, जिसकी बेसिस पे पर्टिकुलरली प्रोबेबिलिटीज़ और जो इंक्रिप्शन मॉडल्स जो हमारे बनते हैं दैट रिक्वायर्स अ साउंड नॉलेज ऑफ मैथमेटिक्स, जिसकी बेसिस पे हम अपने एल्गोरिदम्स को डिज़ाइन करते हैं और वी मेक श्योर दैट आवर इंक्रिप्शन एल्गोरिदम्स आर मैथमेटिकली प्रूवन टू बी स्ट्रॉन्ग. तो आज जो लेक्चर है हम उसमें ये देखेंगे कि क्रिप्टोग्राफी के क्या की कॉन्सेप्ट्स हैं, क्या क्या टूल्स हैं जो हम सिक्योरिटी के लिए इस्तेमाल करते हैं, और हम ये बतौर एक क्रिप्ट एनालिस्ट हम ये देखेंगे कि कौन सा टूल कितना इफ़ेक्टिव है. यानी कि कौन सा एल्गोरिदम जो आज हम पढ़ेंगे हम ये देखेंगे कि उसकी इफ़ेक्टिवनेस कितनी है और उसके वीक पॉइंट्स कहाँ कहाँ पर मौजूद हैं. बतौर क्रिप्ट एनालिस्ट हमारा जॉब ये होता है कि हम किसी भी इनकोडेड मैसेज को डिकोड करने की कोशिश करें. तो हमने उसके बैक एंड में जो एल्गोरिदम लगा होता है या अप्लाई हुआ होता है हमने उसको समझना भी होता है, उसको रिकग्नाइज़ करना होता है कि कौन सा एल्गोरिदम है, उसको समझना होता है कि वो किस तरह काम कर रहा है, एंड फिर हम उसको ब्रेक करने की कोशिश करते हैं. सो वी आर लुकिंग फॉर द पैटर्न ऑफ एन एल्गोरिदम, वी आर लुकिंग फॉर द वीकनेस इन एन एल्गोरिदम through which we can decode the message. The hackers and eavesdroppers are doing the same thing, but सिर्फ फ़र्क इतना ये है कि हैकर्स का मकसद जो है दैट इज़ टुवर्ड्स द नेगेटिव, उनका काम जो है या उनका जॉब जो है दैट इज़ डिस्ट्रक्टिव इन नेचर. बट एज अ क्रिप्ट एनालिस्ट और या एज अ सिक्योरिटी एक्सपर्ट योर जॉब इज़ a positive one, your role is a positive one, where you are trying to make sure that your data is protected from unwarranted access, unauthorized access and deletion or distribution. तो एक एग्जांपल हम देखेंगे, इट्स द पोस्ट गोल्ड बग. और अगर आपको ये स्लाइड के लोअर हाफ पे अगर आप देखें आपको कुछ नंबर्स नज़र आ रहे होंगे. यू हैव नंबर्स, यू हैव सिंबल्स, मैथमेटिकल सिंबल्स वगैरह जो कि रिपीट हो रहे हैं. थोड़ी सी इसका सयाको सबाक अगर देखें तो अराउंड 1800 a man found a part of this drawing you can say, or a scrap of parchment जो कि एक लेदर बेस्ड पेपर होता था, और उसके ऊपर ये नंबर्स जो हैं उस पर दर्ज थे ऑन अ साउथ कैरोलिना बीच. नाउ देयर वाज अ ड्राइंग ऑफ अ गोट्स हेड, और उसके नीचे जो है ये नंबर जो है तमाम लिस्टेड हुए थे. ही थॉट क्या ये कैप्टन किड जो है, ये जो पायलट था एक मशहूर ज़माना कैप्टन किड, क्या ये उसके ट्रेजर की लोकेशन को तो कहीं नहीं रिप्रेजेंट कर रहा. सो द थिंग इज़ दीज नंबर्स, द क्वेश्चन इज़ के क्या ये नंबर्स कोई पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को तो नहीं शेयर कर रहे जो कि कैप्टन किड की ट्रेजर के बारे में हो. So if you look at these numbers, you can right away see that it is not in any natural language that you can understand right away. तो हम इसकी अगर थोड़ा सा स्क्रिप्ट एनालाइज करें, ये देखें कि इसमें क्या ऐसी इंफॉर्मेशन है जो हमें हेल्पफुल हो सकती है, तो हम उसके लिए थोड़े से बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन को भी लेते हैं और इसमें से पैटर्न्स को भी ढूंढने की कोशिश करते हैं. थ्रू पैटर्न्स वी ट्राई टू मेक श्योर कि हमारे पास कोई रिपीटेटिव सिंबल्स हो तो हम सबसे पहले उसको डिकोड करने की कोशिश करते हैं. जो सबसे ज़्यादा रिपीटेटिव सिंबल होगा अगर वो डिकोड हो पाएगा तो उसकी बेसिस पे आपके जो मैसेज है उसका बहुत सारा हिस्सा डिकोड हो जाएगा एंड योर गेसिंग गेम विल बी स्टार्ट इम्प्रूविंग. रिमेंबर एज अ क्रिप्ट एनालिस्ट यू ट्राई टू मेक गेसेस अबाउट द ओरिजिनल डाटा. आपको ये नहीं पता होता लैंग्वेज में था
بٹ جب آپ اس کو ڈیکوڈ کرنے کے ملٹیپل سیناریوز دیکھیں تو ہر سیناریو میں آپ ایک گیس لگا رہے ہوتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ کیا ہم صحیح ڈائریکشن میں جا رہے ہیں یا نہیں. تو اگر ہم اس میسج میں دیکھیں ون پیٹرن دیٹ از رائٹ اوے ویزیبل کہ دی نمبر 8 از کوائٹ ریپیٹیو, دین دا سمبلس جو ہیں دے آر پریزنٹنگ سم پرٹیکولر ایلیمنٹ, وہ جو ہے یہاں پر پریزنٹ ہے. سو فرام دیز وی اسٹارٹ میچنگ آؤٹ کہ یہ کوئی نہ کوئی اس کا ہر ایک سمبل کا کوئی ایک معنی ہے یا اس کا مقصد ہے, بٹ وی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی کہ کون سی چیز کس کو ریپرزینٹ کر رہی ہے. اس کے لیے ہمیں تھوڑی سی اور انفارمیشن چاہیے تھی یا کچھ کوشچنز ہیں جن کے بیسس پہ ہم بیفور وی اسٹارٹ ڈیکوڈنگ ہم نے ان کوشچنس کے آنسرز ڈھونڈنے ہوتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ واقعی ہم ڈیکوڈ کر بھی سکتے ہیں یا نہیں. دی فرسٹ کویشچن دیٹ یو نیڈ ٹو آسک یور سیلف از کہ یہ جو نمبرز تھے کیا یہ کوئی پرٹیکولر لینگویج کو ریپرزینٹ کر رہے تھے؟ فار ایگزامپل انگلش تھی, اردو تھی, اینی ادر لینگویج جس کو ریپرزینٹ کیا جا رہا تھا. کیا جو کریکٹرسٹکس آ رہے ہیں یہ کوئی پرٹیکولر لینگویج سے ملتے جلتے ہیں, کسی پرٹیکولر ان سورس جو ہے اس سے ریلیونٹ ہیں؟ اگر آپ نے ہسٹوریکل کہیں ڈیٹا دیکھا ہو کہ جو اس طرح کا کوئی آ رہا ہو تو کیا وہاں پہ کوئی میچنگ اویلیبل ہے؟ اگر آپ کو سورس لینگویج کا پتہ چل جائے, لیٹس سے اٹ از انگلش, تو انگلش کی کچھ کریکٹرسٹکس ہیں جن کو آپ رائٹ اوے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل ہم نے لاسٹ لیکچر میں دیکھا تھا کہ دی الفابیٹ ای از دا موسٹ فریکوینٹ ون. تو a guess could be کہ number 8 is representing the alphabet E. So this is how you start matching up your or start guessing your encoded data. پھر ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جو انکرپشن الگوریدم یوز ہوئی اس کی لیول آف کمپلیکسٹی, کیا کیپٹن کڈ جو ہے وہ کوئی انکرپشن کا ایکسپرٹ تھا جس کو ملٹیپل ٹائپس آف انکرپشن آتی تھی, یا کیپٹن کڈ جو ہے وہ ایک عام آدمی تھا لیکن اس کو تھوڑی بہت اس نے اپنے ایک ڈیزائن کیا ہوا الگوریدم بنایا تھا انکرپشن کا اور اس کو یوز کر رہے ہیں. سو اف یو گیٹ دیٹ بیک گراؤنڈ انفارمیشن دیٹ ول بی ریئلی ہیلپ فل فار یور گیس اباؤٹ ڈیکرپشن. کیا اوکے دا نیکسٹ کوشچن از کہ کیا انکرپشن سے پہلے کسی خاص فارم آف ٹرانسفارمیشن یا کمپریشن اپلائی کی گئی؟ سو a question could be کہ let's say the English was language the English language was used, تو کیا انگلش لینگویج کو یوز کرتے ہوئے کیپٹن کڈ نے کہیں واولس کو ہٹایا تو نہیں؟ کیا انگلش لینگویج کو یوز کرتے ہوئے اس نے انگلش کے اوپر پہلے کوئی کمپریشن تو نہیں اپلائی کی؟ کہیں اس کی ٹرانسفارمیشن تو نہیں اپلائی کی؟ کہیں اس کے بلاکس بنائے ہوں یا رینڈمائز کیا ہو کسی طریقے سے؟ سو آل دیز کوشچنز جو ہیں دے آر امپورٹنٹ اینڈ دیٹ ہیلپس یو گیٹ دی بیک گراؤنڈ نالج اباؤٹ اینی انکرپٹیڈ ڈیٹا. اور اگر آپ کے کوشچنز میں سے کوئی بھی آپ کے پاس انفارمیشن آ جائے دیٹ ول بی ریلی ہیلپ فل ٹو یو. بٹ دیر از این امپورٹنٹ کوشچن جو اگر آخر میں آپ لکھیں دیٹ از واٹ ایلس, اور کیا انفارمیشن اس میں سے ہمیں مل رہی ہے. سو ایک سوال جو کہ سب سے پہلے ہمیں یا ایک ایسا سینیریو جس کو ہمیں کنسیڈر کرنا چاہیے وہ یہ, کیا یہ نمبرز واقعی کیپٹن کڈ کے ٹریجر کے ہی بارے میں انفارمیشن بتا رہے ہیں؟ پتہ چلے کہ آپ اتنی محنت کر رہے ہیں لیکن ایٹ دی اینڈ پر یہ پتہ چلے کہ یہ جو نمبرز تھے یہ محض ایک بوٹل کا سیریل نمبر تھا یا کوئی بک کا سیریل نمبر تھا. اٹ واز ٹوٹلی میننگ لیس. تو دا فرسٹ کویشچن دیٹ یو نیڈ ٹو فائنڈ آؤٹ از کہ اگر کوئی سورس سے آپ کے پاس انفارمیشن آ رہی ہے کیا وہ سورس آپ آئیڈینٹیفائی کر پا رہے ہیں, ریلائبل ہے یا نہیں؟ دیٹ از دی فرسٹ کویشچن دیٹ یو نیڈ ٹو آنسر. اس کے بعد یہ باقی سوال آپ کو اس کے جواب ڈھونڈنے چاہیے. تھوڑا سا ہم انکرپشن اور ڈیکرپشن کے ماڈل کو دیکھ لیتے ہیں. یہاں پر اگر آپ فگر میں دیکھیں سو دی فرسٹ ون آپ کو انکرپشن ماڈل جو ہے وہ ہم نظر آ رہا ہوگا. اس کا پروسیس جو ہے کوائٹ سمپل ہے. اگر ہم دیکھیں آپ کے پاس ایک پلین ٹیکسٹ آ رہا ہوگا, وہ ایک انکرپشن بلاک سے گزرتا ہے اور آپ کے پاس ایک انکرپٹیڈ ڈیٹا یا ایک سائفر ٹیکسٹ جو آپ کے پاس ریسیو ہوتا ہے. اس انکرپشن کے وقت آپ کے پاس ایک آپشن یہ بھی اویلیبل ہے کہ آپ کی کی یا پاسورڈ جو ہے وہ پرووائڈ کریں. Now there are two types of encryption algorithm, a key based and a keyless entry based. کی بیسڈ وہ ہیں کہ جہاں پر آپ اس کو پاسورڈ پرووائڈ کرتے ہیں اور اس کی بیسس پہ انکرپشن ہوتی ہے. کی لیس وہ ہوتے ہیں کہ جو اس کو آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ جو پاسورڈ کے بغیر جو ہے انکرپٹ ہو رہے ہیں, اس کا اپنا میکینزم میں خود ہی اس کو ایک میتھڈ کے تھرو انکرپٹ کر کے آگے بھیج رہے ہیں. آن دا ریسیور اینڈ دا سائفر ٹیکسٹ جو ہے وہ ڈیکرپشن بلاک کی طرف آتا ہے.
यू हैव इफ पासवर्ड वाज प्रोवाइडेड तो वो की प्रोवाइड की जाती है और उसकी बेसिस पे आप आगे डिकोडिंग करते हैं. ओके, सो थोड़ा सा हम इंफॉर्मेशन थ्योरी और क्रिप्टोग्राफी के बारे में हम ये देख लेते हैं कि इंफॉर्मेशन थ्योरी हमें किस तरह क्रिप्टोग्राफी के बारे में क्या हेल्प हमें प्रोवाइड कर सकती है. तो सबसे पहले जो एक सवाल है वो ये कि किसी भी मैसेज को इंक्रिप्ट करते वक्त उसकी इंफॉर्मेशन कंटेंट कितनी इफेक्टिव है या किस तरह का इफेक्ट वो हमारी इंक्रिप्शन पर डाल सकती है. हमने थोड़ा सा इसको पहले भी देखा था कि अगर आपके डाटा में रैंडमनेस हो उसको कंप्रेस करना मुश्किल है, लेकिन उसमें से पैटर्न को भी ढूंढना और भी मुश्किल है, जो कि हैकर के लिए या ईवज़ड्रॉपर के लिए नेगेटिव चीज़ है. बिल्कुल इसी तरह अगर आपके डाटा में पैटर्न्स मौजूद हों तो इंफॉर्मेशन थ्योरी के मुताबिक दिस इज़ अ रॉन्ग थिंग और दिस इज़ अ डैमेजिंग थिंग व्हेन इट कम्स टू एन्क्रिप्टिंग योर डाटा. बिल्कुल इसी तरह फिर इंफॉर्मेशन थ्योरी ये हमें बताती है कि जो डिक्रिप्शन है ये बेसिकली काइंड ऑफ एक यूज़ को एक एग्जांपल समझिए कि आपके पास आपने डाटा भेजा जो कि नॉइजी चैनल से गुजरा. जब आपके रिसीवर एंड पे वो डाटा आपके पास आते हैं, यू आर ट्राइंग टू एस्टिमेट कि नॉइज़ की वजह से कौन कौन सी बिट्स ख़राब हुई और उनकी जगह पॉसिबल क्या क्या बिट्स वहाँ पर मौजूद होनी चाहिए. बिल्कुल इसी तरह के जो क्रिप्ट एनालिस्ट है या जो हैकर है, ईवज़ड्रॉपर है, वो क्या करता है कि डाटा को लेता है और एक गेसिंग करता है और वो गेसिंग एक प्रोबेबल कैलकुलेशंस के बाद होती हैं कि क्या ये जो डाटा इंक्रिप्ट हुआ है इसके बैक एंड पे पॉसिबल सोर्स डाटा किस फॉर्म का था. ओके, उसके अलावा ये कि रिडंडेंसी से क्या क्लूज मिल सकते हैं, तो हमने इसको देखा कि रिडंडेंसी या पैटर्न्स के होने की वजह से जो है आपको आपके पैटर्न्स आपके डाटा में नज़र आते हैं, जिसकी वजह से डाटा की जो है इन्फो या जो डाटा है उसकी रिडंडेंसी की वजह से जो हैकर या ईवज़ड्रॉपर है उसको काफ़ी हद तक क्लूज मिल जाते हैं. सो द फर्स्ट गोल अकॉर्डिंग टू इंफॉर्मेशन थ्योरी इज़ कि आप अपने डाटा को जब इंपोर्ट कर रहे हैं उसमें से जितनी रिडंडेंसी हो सकती है आप उसको रिमूव करें. फिर इंफॉर्मेशन थ्योरी के रिस्पेक्ट से एक सवाल ये कि क्या परफेक्ट इंक्रिप्शन पॉसिबल है जो कि थ्योरेटिकली अनब्रेकेबल हो. सो वी आर गोइंग टू लुक इनटू दैट क्वेश्चन एज वेल. अभी से मैं ये बता दूं कि यस, परफेक्ट इंक्रिप्शन थ्योरेटिकली इज पॉसिबल बट प्रैक्टिकली इट इज़ लिमिटेड बाय सम फीचर्स या फैक्टर्स. सो कुछ ऑब्जर्वेशंस जिनका हम देख रहे हैं. इंक्रिप्शन का मकसद ये होता है कि किसी भी टेक्स्ट का मीनिंग जो है वो ऑब्सक्योर कर दिया जाए, और रिडंडेंसी जो है दिस इज़ एन एनिमी फॉर सिक्योर इंक्रिप्शन, जिसकी वजह से कि पैटर्न्स वगैरह ज़ाहिर होते हैं आपके ईवज़ड्रॉपर या हैकर को, और उनकी वजह से उनका गैसेस जो हैं वो ज़्यादा इफेक्टिव हो सकते हैं, उनको लेवरेज मिल सकती है. थोड़ी सी टर्मिनोलॉजी हम देख लेते हैं. सो यू हैव दिस मैथमेटिकल फॉर्म में आपने इसको रिप्रेजेंट किया है. द इंक्रिप्शन प्रोसेस इज रिप्रेजेंटेड बाय अ फंक्शन ऑफ द अल्फ़ाबेट ई, और ये इंक्रिप्शन जो है क्या करता है कि प्लेन टेक्स्ट को लेता है, इंक्रिप्शन फंक्शन से गुजारता है और आपके पास एक साइफर टेक्स्ट आ जाता है. सिमिलरली फिर डिकोडिंग साइड पे आप इस साइफर टेक्स्ट को लेते हैं, डिक्रिप्शन मॉड्यूल से गुजारते हैं, एंड यू गेट द प्लेन टेक्स्ट. सो C denotes the ciphertext, is encryption rule वगैरह, और D is the decryption rule. अगर आपने की बेस्ड सिस्टम यूज़ किए होंगे तो इस फंक्शन में आप प्लेन टेक्स्ट के साथ की भी प्रोवाइड करेंगे. इसी तरह अगर की बेस्ड है सिस्टम है तो डिक्रिप्शन के साथ भी आप एक की प्रोवाइड करेंगे. यहाँ पर इस लाइन में हम ये बता रहे हैं कि अगर प्लेन टेक्स्ट को इंक्रिप्ट किया जाए और उसको प्रॉपर्ली डिक्रिप्ट किया जाए, सो इट विल रिजल्ट इन द ओरिजिनल प्लेन टेक्स्ट. इट शुड रिजल्ट इन द प्लेन टेक्स्ट. दैट इज़ द first criteria of an encryption system, that it should be totally recoverable or lossless in nature. अगर हमारे पास की बेस्ड या की एल्गोरिथम्स हों, सो यू हैव इंक्रिप्शन की जो कि प्लेन टेक्स्ट के साथ यूटिलाइज होती है, एंड उसको हम इंक्रिप्शन सिस्टम से गुजार के साइफर टेक्स्ट हमारे पास रिसीव होता है. तो इसी तरह डिक्रिप्शन की होती है, यूजिंग द साइफर टेक्स्ट हम उसको डिक्रिप्शन सिस्टम से गुजारते हैं, एंड वी गेट द प्लेन टेक्स्ट बैक अगेन. अगर इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन की सेम हो, यानी सेम पासवर्ड या सेम की जो है लॉक और अनलॉक करने के लिए यूज हो, तो दिस इज रिगार्डेड एज अ सिमेट्रिक सिस्टम. अगर नहीं तो इट इज रिगार्डेड एज एन एसिमेट्रिक सिस्टम.
جو الگوریدمز کیز یوز نہیں کرتے they are regarded as keyless ciphers. کسی سمبولک فارم کو اوکے سو بطور کرپٹ اینالسٹ آپ کے کیا کیا ٹاسک ہیں؟ سب سے پہلے آپ کوشش کرتے ہیں کہ ایک سنگل میسیج جو ہے وہ بریک ہو جائے، اور اگر وہ بریک نہ ہو پا رہا ہو تو آپ اس میں سے پیٹرن ریکگنائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر پیٹرن ریکگنائز ہونے کے علاوہ جو ہے آپ یہ کرتے ہیں کہ الگوریدم کے بیک اینڈ پہ الگوریدم کس طرح کام کر رہا ہے آپ اس کی میننگ کو یا اس کے فنکشننگ کو جو ہے جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہ کہ آپ اگر کوئی پاسورڈ بیس سسٹم ہے تو آپ اس کی کی کو ریڈیوس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سملرلی اگر ان تمام انفارمیشن آپ کے پاس نہیں اویلیبل تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اگر ایک انکرپشن سسٹم کہیں پر امپلیمنٹ ہوا ہے، اس امپلیمنٹیشن میں یا جس سیٹنگ میں اس کو یوٹیلائز کیا جا رہا ہے کیا اس سیٹنگ میں کہیں پر کوئی ویکنیس ہے. اگر ہے تو ہم اس کو جو ہے ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کی بیسس پہ ہم سسٹم کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اب ویکنیس فائنڈ کرنے کا یہ مطلب نہیں کہ ضروری کہ آپ میسیجز لیں اور اس کے تھرو ویکنیس فائنڈ کریں. آپ یہ بھی کر سکتے کہ آپ ایک الگوریدم کو اسٹڈی کریں اینڈ تھرو لاجک تھرو میتھمیٹکس یو ٹرائی ٹو فائنڈ آؤٹ اے شارٹ کٹ فار دا ڈیکرپشن اور دا ڈیکوڈنگ. یا آپ کو ایسا لگے کہ اس میں سے کوئی ایسی انفارمیشن پرووائڈ ہو رہی ہے الگوریدم میں یا وہ مس کر رہے ہیں کہ جس کی بیسس پہ آپ ڈیکوڈنگ آرام سے کر سکتے ہیں. سو بطور کرپٹ انالسٹ آپ ایک انکرپٹڈ میسیجز کے ساتھ کام کرتے ہیں. آپ کو انکرپشن الگوریدمس کا پتہ ہوتا ہے. جو ہیکر یا ایو ڈراپ ہوتے ہیں وہ انٹرسپٹڈ میسیجز کو جو ہے اس کو دیکھتے ہیں. میتھمیٹیکل ٹولز اینڈ اسٹیٹسٹیکل ٹولز اینڈ ٹیکنیک جو ہیں آپ ان کو اسٹڈی کرتے ہیں اور اس کو یوٹیلائز کرتے ہیں. آپ کو بہت ساری لینگویجز کی جو پراپرٹیز ہیں وہ معلوم ہونی چاہیے. یو آر شوڈ بی گڈ وتھ کمپیوٹرز اینڈ موسٹ امپورٹنٹ یو شوڈ بی someone who is kind of a genius and has luck with it کہ جو کہ بیٹھ کے میسیج کو ڈیکوڈ کر سکے. سو کسی بھی کرپٹوگرافک پروٹوکول یا کرپٹوگرافک الگوریدم کا اچھا ہونا ہم کس طرح اس کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں. اس کے لیے کچھ فیکٹرز یہ ہیں کہ اٹ شوڈ بی بیسڈ آن ساؤنڈ میتھمیٹکس، میتھمیٹیکلی پروون ہونا چاہیے کہ انکرپشن کام کرے گا، اور یہ کہ یہ انکرپشن میتھمیٹیکلی پروون ہے کہ اٹ از ریلی اسٹرانگ ون. اس کو ڈیکوڈ کرنا آسان نہیں، اس کے شارٹ کٹس ڈھونڈنا آسان نہیں. اس الگوریدم کو جو ہے آپ کی فیلڈ کے ایکسپرٹس نے دیکھا ہو اور یہ انہوں نے بھی یہ اس پہ کمنٹس دیے کہ یس دس الگوریدم از ریلی گڈ ون. Then an important factor for a good encryption is کہ over a period of time no one has been able to break it or find any weaknesses in it. So if it has stood the test of time, that means it is a really good encryption system. So coming towards the definition of a breakable encryption, a encryption algorithm is breakable if if you are given enough amount of time and data, so one day you will be able to break the encryption system and get the original plain text. Now this is an ideal scenario where you have infinite time and infinite data, but in real life you are limited by time, you are limited by the amount of data available, and you have to work around this and find the right answer. So by this definition, most encryption algorithms are breakable because if you are given enough time and data, one day there is a chance that you will be able to break it. Reason being that کہ باری باری آپ تمام keys کو try out کرتے ہیں and one day one key will fit there which is the right key and the system will be decoded. لیکن breakable ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بڑی آرام سے ہی وہ break ہو جائے، اور it will take some time, it will take a lot of effort before the encryption will actually break down. So اس کے علاوہ یہ کہ انالسٹ جو ہے اس کو بھی یہ سکسیس ریکگنائز کرنے
ایک آئیڈیا ہونا چاہیے، یعنی کہ جب آپ ڈیکوڈ کر رہے ہیں آپ کے پاس اوریجنل انفارمیشن تو نہیں معلوم، اوریجنل پلین ٹیکسٹ نہیں معلوم، ہاؤ ڈو یو ریکگنائز یو آر گوئنگ ان دا رائٹ ڈائریکشن؟ اس کے لیے کچھ اگر آپ کے پاس پلین ٹیکسٹ یا سیفر ٹیکسٹ کے پیئرز آلریڈی اویلیبل ہوں تو آپ اس کی بیسس پہ کام کر کے آپ جو ہے اپنے جو انکرپشن سسٹم ہے اس کو بریک کر سکتے ہیں۔ بائی ڈیفینیشن اسٹرانگ انکرپشن مینس کہ وہ الگوریدم جو کہ بریکیبل تو ہے لیکن اس کو بریک کرنے کا بروٹ فورس کے علاوہ اور کوئی طریقہ کار نہیں۔ بروٹ فورس کیا ہے؟ یوں زوم کریں کہ آپ نے ایک تالا لگایا ہوا ہے ایک ڈور کو، اینڈ از اے پرٹیکولر کی جو اس کو ان لاک کرتی، اور اس کی کے ساتھ کوئی الگ سے الاٹ آف کیز آر پریزنٹ دیئر۔ جب آپ کو اوریجنل کی کا نہیں پتہ ہوتا سو بروٹ فورس یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک چابی کو اٹھائیں اور اس تالے پہ ٹرائی کریں۔ In other words, you don't have any logical, mathematical or any other guesses available to you through which you can find a shortcut and reduce the search space. یعنی کہ آپ کسی طریقے سے ان نمبر آف کیز کو ریڈیوس کر پائیں کہ یار یہ والی کی جو ہے یہ نہیں ہے، یہ والی نہیں ہے۔ اگر تمام کیز ایک جیسی نظر آ رہی ہوں then the only possibility is that you try all of them، اور جو ٹرو کی ہے وہ ایک نہ ایک ٹائم پہ آ کے کلک کر ہی پائے گی۔ اگر ہم بائنری سسٹم کی بات کریں، آپ کے پاس ایک n بٹ پاسورڈ ہو تو ٹوٹل اس کے جو نمبر آف کمبینیشن بن رہے ہیں دیٹ از 2⁻n−1۔ یہاں پر -1 پاور میں لکھا دس از اے بٹ ایرر ہیئر۔ سو 2⁻n−1 is the total number of operations یا total number of combinations that are available. You have to, through brute force, you have to apply all these combinations or keys one by one and try to recover your original data. Okay, so then we go on towards the building block of ciphers. Ciphers جو ہیں کس طرح encryption systems بنتے ہیں، کیا کیا اس کی characteristics ہیں۔ So جو دو بیسک بلڈنگ بلاکس ہیں جن سے انکرپشن الگورزم بنتے ہیں، those are the substitution and the transposition ciphers. سبسٹیٹیوشن میں ہم کیا کرتے ہیں، ہمارے پاس جو ڈیٹا اویلیبل ہوتا ہے یا جو سمبولک فارم میں آپ کے پاس ڈیٹا اویلیبل ہے، آپ ان سمبلس کو ریپلیس کرتے ہیں with another form of symbols. ایک کوئک ایگزامپل اس کی یہ ہو سکتی ہے کہ جو انگلش الفابیٹس یہاں پر نظر آ رہے ہیں اگر آپ اس کو ایکولنٹ اردو الفابیٹ سے ریپلیس کریں تو دس از دا سبسٹیٹیوشن۔ ٹرانسپوزیشن میں آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ کے پاس جو ڈیٹا اویلیبل ہے آپ اس کا آرڈر چینج کرتے ہیں، آپ اس کی لوکیشن چینج کرتے ہیں۔ دونوں کے فائدے کیا ہیں؟ سبسٹیٹیوشن کا فائدہ تو رائٹ اوے نظر آتا ہے کہ اگر آپ ایک ڈیٹا کو ایک سمبل سیٹ سے دوسری سمبل سیٹ کی طرف لے جائیں گے تو جو انگلش میں ایک چیز سمجھ آ رہی تھی لیٹ سے یہاں پر سلائیڈز میں، وہ اردو میں اب شاید کسی دوسرے یوزر کو نہ سمجھ آئے، پرٹیکولرلی اس یوزر کو کہ جس کو اردو لینگویج کا نہیں پتا یا اردو یا عربک سمبلز کا پتہ نہیں ہوگا۔ ٹرانسپوزیشن میں جب آپ سمبلز کو ری ارینج کرتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو پیٹرنز اویلیبل ہوتے ہیں یا جو میسج ایک پرٹیکولر لینگویج میں لکھا گیا ہوا ہے جو کہ انڈرسٹینڈیبل ہے، آپ اس ردم کو بریک کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب یہ دونوں میتھڈز لگتے بڑے سمپل ہیں کہ ایک میں آپ نے ڈیٹا کو صرف سبسٹیٹیوٹ کیا اور دوسرے میں آپ نے ڈیٹا کی پوزیشن کو چینج کیا، لیکن یہ دونوں بہت افیکٹو ہیں۔ جتنے ماڈرن سیمیٹرک سائفرز جو بن رہے ہیں وہ کسی نہ کسی قسم کی کمبینیشن جو ہے سبسٹیٹیوشن اور ٹرانسپوزیشن کی یوٹیلائز کرتے ہیں اور اس سے انکرپشن سسٹمز کو بناتے ہیں۔ اوکے، اب جو سبسٹیٹیوشن اور ٹرانسپوزیشن ہے ان کے جو فائدے ہیں ان کو ہم دو ڈفرینٹ فارم میں دیکھتے ہیں۔ سبسٹیٹیوشن جو ہے اس سے کنفیوژن پھیلتی ہے۔ کس طرح کہ جو لینگویج پہلے ایک پرٹیکولر انڈرسٹینڈیبل میننگ فل میسج تھا، اب آپ نے اس کو ایک ڈفرینٹ سیٹ آف سمبل سے ریپلیس کر دیا جو کہ دوسرا شخص جو ہے اس کو سمجھ نہیں سکتا، چاہے وہ ریسیور ہو، چاہے وہ ہیکر ہو یا ایو ڈراپ ہو، اس کے لیے اس کو سمجھنا مشکل ہے۔ ٹرانسپوزیشن سے ہم نے دیکھا کہ میسج آپ کا ڈیفیوز ہو جاتا ہے یا اسپریڈ ہو جاتے ہیں، جو پیٹرن کہیں بن رہا تھا وہ پیٹرن بریک اپارٹ ہو جاتی ہیں، تو جتنی اچھی ٹرانسپوزیشن آپ کر دیں گے اتنی ہی زیادہ اچھی ڈیفیوژن ہوگی۔ سو سبسٹیٹیوشن ٹینڈس ٹو بی گڈ ایٹ کنفیوژن، جبکہ ٹرانسپوزیشن جو ہے یہ ڈیفیوژن کے لیے اچھی ہے۔
कुछ लेसन्स अभी तक जो हमने देखे कि इंक्रिप्शन एल्गोरिदम जो है वो ब्रेकेबल है. अगर कोई आपको इन्फिनिट अमाउंट ऑफ टाइम और डाटा दे दे तो वन डे यू विल बी एबल टू ब्रेक इट. स्ट्रॉन्ग इंक्रिप्शन सिस्टम्स वो हैं कि जिनको ब्रूट फोर्स के अलावा हम नहीं ब्रेक कर सकते हैं. मोस्ट ऑफ द सिमेट्रिक इंक्रिप्शन एल्गोरिदम जो हैं वो सब्स्टिट्यूशन और ट्रांसपोजिशन की बेसिस पे कन्फ्यूजन और डिफ्यूजन को क्रिएट करते हुए कोई ना कोई अपना एल्गोरिदम जो है वो डिज़ाइन करते हैं. सो सब्स्टिट्यूशन साइफर्स कौन से हैं? सब्स्टिट्यूशन साइफर्स वो हैं कि जिनमें से एक सिंबल को किसी दूसरे सिंबल के साथ रिप्लेस कर दिया जाता है. इसकी एक सबसे इजी एग्जांपल दैट इज़ द मोनो अल्फाबेटिक साइफर या सिंपल सब्स्टिट्यूशन साइफर हम इसको कहते हैं. कोई ऐसे साइफर्स जिनमें के एक वक्त में एक से ज़्यादा सिंबल्स की बेसिस पे सब्स्टिट्यूशन होती है हम उसको पॉली अल्फाबेटिक सब्स्टिट्यूशन साइफर्स कहते हैं. इसकी थोड़ी सी एग्जांपल देख लेते हैं, then we will be able to understand it much more effectively. So the simple substitution cipher, also regarded as the Caesar cipher, was invented by the Roman general Caesar himself. और उसमें वो क्या करता था कि अल्फ़ाबेट्स को रिप्लेस करता था किसी दूसरे अल्फ़ाबेट्स की बेसिस पे और उनके दरमियान एक स्टेप साइज या एक जंप साइज उसने रखा होता. फॉर एग्जाम्पल अगर ए को रिप्लेस किया जाए सी से, बी को रिप्लेस किया जाए डी से, इसी तरह. सो सवाल ये कि इसका की क्या है. सीजर साइफर के केस में द की हियर विल बी द जंप साइज. ए को अगर आप रिप्लेस कर रहे हो सी से, दैट मीन्स यू आर जंपिंग इट बाय 2 अल्फाबेट्स. सो ए प्लस 2, that is your actual how the Caesar cipher is working. That plus 2 there is the key. So the question is, what is the size of the key space and is the algorithm strong? So key space क्या है? Key space is all the possible keys that can be put in that algorithm. अगर सीजर साइफर की बात की जाए इंग्लिश लैंग्वेज के लिए तो आप ए को कितनी अल्फ़ाबेट से रिप्लेस कर सकते हैं? अगर हम टोटल 26 अल्फ़ाबेट्स लें तो ए को आप 25 डिफरेंट जंप साइजेस से रिप्लेस कर सकते हैं. 26 पे वो क्या हो जाएगा, दोबारा रिपीट होना शुरू हो जाएगा इफ यू आर यूजिंग द मॉड्यूलर अप्रोच. सो द क्वेश्चन इज व्हाट इज द साइज ऑफ द की स्पेस. तो द आंसर इज फॉर सीजर साइफर यूजिंग द इंग्लिश लैंग्वेज द की स्पेस इज 25. 25 डिफरेंट रोटेशंस आप उसको दे सकते हैं पॉसिबल, उसके अलावा आप नहीं दे सकते. सवाल ये कि क्या ये एल्गोरिदम स्ट्रॉन्ग है? सो द आंसर इज नो, इट इज नॉट दैट स्ट्रॉन्ग. सवाल ये है कि क्या ये एल्गोरिदम स्ट्रॉन्ग है? द आंसर इज नो. वजह उसकी ये कि कोई भी हैकर या ईव्सड्रॉपर के पास अगर ये डाटा आ जाए तो वो उस पर 25 डिफरेंट कम्बिनेशंस जंप साइजेस ट्राई करके उनमें से किसी एक में से उसका आंसर उसको मिल जाएगा. सो इसके नंबर ऑफ कम्बिनेशंस इतने ज़्यादा नहीं है, इसको आराम से डिकोड किया जा सकता है. बट दिस इज़ अ गुड अंडरस्टैंडिंग एग्जाम्पल फॉर या अ गुड एग्जाम्पल ऑफ हाउ सब्स्टिट्यूशन साइफर वर्क. फिर हम जाते हैं विजनियर साइफर की तरफ, विच इज़ अ पॉलीअल्फाबेटिक सब्स्टिट्यूशन साइफर. पॉलीअल्फाबेटिक सब्स्टिट्यूशन साइफर वो हैं कि जिसमें दो अल्फाबेट्स या दो डिफरेंट सिंबल्स की कम्बिनेशंस पर जो रिजल्टिंग आंसर है हम उसको कैलकुलेट करते हैं. लेट्स से यू हैव द प्लेन टेक्स्ट. यहाँ पर जो आपको प्लेन टेक्स्ट दिया है दैट इज 4 स्कोर एंड 7 years ago, और जो पासवर्ड आपने यहाँ पर लिखा हुआ है दैट इज मॉनिटर्स टू गो टू द बाथरूम. इन दोनों को सबसे पहले आप क्या करते हैं, अलाइन करते हैं. और यहाँ पर इन्होंने अपनी आसानी के लिए 5 अल्फाबेट्स का सेट बनाया हुआ है. 4 स्कोर एंड 7 years ago एंड मॉनिटर्स टू गो टू द वॉशरूम, इसको 5-5 के सेट में बनाया हुआ है. अगर 5-5 का सेट नहीं बन रहा हो तो फिर आप रिपीट करते हैं, चाहे प्लेन टेक्स्ट को आप रिपीट करें या की को आप आगे रिपीट करें. प्लेन टेक्स्ट है ये है 25 अल्फाबेट्स, लेकिन पासवर्ड आपके पास 5 अल्फाबेट्स का हो तो फिर आप सबको क्या करेंगे कि पासवर्ड जो है अगले 5-5 उसको रिपीट करते जाएंगे, यानी आप उसको रेप्लिकेट कर देंगे ताकि वो उतने ही लेंथ का हो जाए जितनी ही लेंथ का आपके पास प्लेन टेक्स्ट अवेलेबल है. इंक्रिप्शन होती किस तरह, यहाँ पर ये समझ लें कि F और M दोनों की कम्बिनेशन पे आपके पास जो अल्फाबेट आ रहा है दैट इज R. इसी तरह O एंड O की कम्बिनेशन के पास आपके पास आ रहा है अल्फाबेट C. यानी कि जो आंसर आ रहा है वो एक अल्फाबेट की बेसिस पे और जंप साइज की बेसिस पे नहीं है, हर अल्फाबेट के लिए एक और अल्फाबेट अवेलेबल है
اور یہ دوسرا الفابیٹ بطور جمپ سائز کا کام کر رہا ہے. ایف کے لیے جمپ سائز جو ہے وہ الفابیٹ ایم ہے. او کے لیے یہاں پر سیکنڈ جمپ سائز از الفابیٹ او. یو کے لیے دی جمپ سائز از ڈیٹرمنڈ بائی دی الفابیٹ این. اس کو آگے ہم ویژنیر ٹیبل میں دیکھیں گے اور اس کی بیسس پر ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ کس طرح یہ فائنل ریزلٹ اس کے پاس ملتا ہے. So hope you are able to see the Vigenère table here. جو پہلے دو الفابیٹس ہمارے پاس آ رہے تھے that was the alphabet F and the alphabet. اگر آپ سب سے پہلے اس ٹیبل کو دیکھیں, this alphabet is symmetric. Alphabets A are from A to Z on the top and alphabet A to Z on the left side. تو سب سے پہلے ہم یہ کرتے ہیں کہ جو ہمارے پاس دو کمبینیشن آف الفابیٹس آ رہے تھے دیٹ واز پلین ٹیکسٹ میں آپ کے پاس ایف آ رہا تھا اور سائفر ٹیکسٹ میں آپ کے پاس الفابیٹ ایم آ رہا تھا. آپ اس کو رو وائز یا کالم وائز اگر انٹرچینج بھی کر رہے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا, سیمیٹرک ٹیبل ہے. لیٹس سے میں اس کو کالم وائز دیکھتا ہوں کہ پلین ٹیکسٹ ایف سے سٹارٹ کرتا ہوں اور اس کے رسپیکٹ سے رو نمبر ایم میں دیکھتا ہوں کہ کون سا الفابیٹ میرے پاس پڑا ہوا ہے. So the combination of F and M results in the alphabet R. اب یہ R کو آپ وہاں پر ریپلیس کرتے ہیں, لیکن اس کو ذرا سمجھے کہ یہ بیسیکلی ہے کیا. That means F کا جمپ سائز از M. M کا ایکچوئل اگر ہم الفابیٹ میں دیکھیں تو نمبر کیا آ رہا ہے, that is 13. یعنی کہ F کو آپ جمپ سائز آف 13 دیں گے, so F will be replaced by R. او کو جب آپ جمپ سائز او کا ہی دیتے ہیں تو وہ کس سے ریپلیس ہوتا ہے, دیٹ از سی. یعنی کہ او کو اگر آپ جمپ سائز دے رہے ہیں 15 کا تو وہ ریپلیس ہو جائے گا سی سے. سو اسی طرح کرتے ان دونوں کے کمبینیشنز کی بیسس پہ پلین ٹیکسٹ اور کی کمبینیشن کے بیسس پہ ہم ایک ایک کمبینیشن کے لیے ایک ایک جو ہے انکرپٹڈ میسج وہاں پر ریپلیس کرتے ہیں. یہاں پر تھوڑی سی انڈرسٹینڈ کرنے کی جو چیز ہے وہ یہ کہ ایف اور ایم سے جو ریزلٹ آ رہا ہے آر, یہ بیسیکلی ایک سیزر سائفر کا آنسر ہے. او ایک الگ سے سیزر سائفر سے گزر رہا ہے, یو الگ سیزر سائفر سے, اور اسی طرح ہر ایک الفابیٹ اپنے اپنے سیزر سائفر سے گزر رہا ہے. سوال یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس 25 پلین ٹیکسٹ اویلیبل ہیں اور یہ 25 پلین ٹیکسٹ 25 ڈفرنٹ سیزر سائفر سے گزر رہے ہیں, what is the total number of combinations یا کی اسپیس اویلیبل ہیئر. ہر پلین ٹیکسٹ بیسیکلی ایک اپنے سے گزر رہا ہے, تو یہ ٹوٹل کتنے کمبینیشنز بن جائیں گے جن کو ہم نے فائنڈ کرنا ہے یا جس میں سے ہم نے اپنے اوریجنل آنسر کو فائنڈ کرنا ہوتا ہے. یہاں پر 25 ملٹیپلائڈ بائی 26 الفابیٹس ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. تو بیسیکلی اگر ہم اس کا فارمولا نکالیں دیٹ از n where n is the length of the plain text multiplied by the 26 alphabets of the English language. تو ہیکر یا ایوز ڈراپر کو روکنے کے لیے یا اس کے لیے یہ کام مشکل بنانے کا آسان طریقہ یہ کہ آپ n کی سائز کو بڑھا دیں. چونکہ نمبر آف الفابیٹس تو لینگویج کے فکس ہیں, تو آپ جتنا لمبا پلین ٹیکسٹ لیں گے, جتنا لمبا آپ اپنا پاسورڈ لیں گے, اتنے ہی زیادہ کمبینیشنز بن جائیں گے ایک وقت میں اس کو فائنڈ کرنے کے لیے. سو ایز کمپیئر ٹو دا سیزر سائفر جس میں کہ صرف ٹوٹل 26 کمبینیشنز تھے, یہاں پر n ٹائمز 26 کمبینیشن میں سے آپ کو گزر کے اوریجنل آنسر کو ڈھونڈنا ہوتا ہے. جب آپ ایک سینڈر ہیں تو سینڈر نے ڈیسائیڈ کیا ہوتا ہے کہ میں کون سا میسج بھیج رہا ہوں اور میں کون سا پاسورڈ یوز کر رہا ہوں. ہم نے سیزر سائفر کی تو تھوڑی سی ہم نے یہ انالیسس کر کے دیکھ لی کہ سیزر سائفر کتنا اسٹرانگ ہے. اٹ از ناٹ دیٹ اسٹرانگ, ٹوٹل 26 کمبینیشن ہے جس کی بیسس پہ یہ جس میں سے اس کا آنسر مل جاتا ہے. سو اٹ از ناٹ دیٹ اسٹرانگ. اگر ہم ویژنیر سائفر کی کرپٹ انالیسس کریں اور یہ دیکھیں کہ ویژنیر سائفر کو توڑنے میں ہمیں کتنی محنت چاہیے, تو پہلے تو ہم نے یہ دیکھ لیا تھا کہ n ملٹیپلائی بائی 26 ٹوٹل کمبینیشنز ہیں. لیکن چونکہ لینگویج انگلش یوز ہو رہی ہے تو انگلش لینگویج کی کچھ پراپرٹیز ہیں جن کو یوٹیلائز کر کے ہم اس کے نمبر آف کمبینیشنز کو کم کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل دی لیٹرز A, E, O, T, N and I make up till 50% of the English text. یعنی کہ اگر آپ پاسورڈ میں سے ان الفاظ کو سب سے پہلے فکس کر دیں اور ٹرائی کریں تو ہو سکتا ہے کہ ان کی کمبینیشن پہ بہت سارے آپ کو گیسز آپ کے آنا شروع ہو جائیں. So Vigenère cipher, it is not that easy to break
لیکن اگر انگلش لینگویج کے لیے ویژنیئر سائفر بنا ہوا ہے تو اس میں سے آپ کافی حد تک گیسز پر بھی آپ کر سکتے ہیں، یعنی کہ یہ اتنا اسٹرانگ سائفر ابھی بھی نہیں ہے انگلش لینگویج کے لیے.